اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. میں اللہ کی پناہ لیتا ہوں شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان رحم والا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے بچوں، میں ہوں میں صادقہ. امید کرتی ہوں آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے. آج جو ہم پڑھنے جا رہے ہیں اس کو آپ نے غور سے سننا ہے، اور اگر کسی چیز کی سمجھ نہ آئے تو آپ یہ ویڈیو دوبارہ دیکھ سکتے ہیں. ہم جو مضمون پڑھنے جا رہے ہیں وہ ہے اردو. اردو میں ہمارا پہلا عنوان ہے حروف تہجی. حروف تہجی کے ہم نے آج اگلے دو الفاظ پڑھنے ہیں، وہ ہیں تے اور سے. کون کون سے؟ تے اور سے. ہمارا پہلا الفاظ ہے ٹے. تو پیارے بچوں، ٹے کی کیا آواز ہوگی؟ ٹ ٹ ٹے، ٹ ٹ ٹے. تو چلیں بچوں، آئیں دیکھتے ہیں کہ ٹے سے کون کون سی چیزیں بنتی ہیں، اور آپ لوگوں نے میرے ساتھ ساتھ پڑھنا ہے. ٹے سے ٹیلی فون، ٹ ٹ ٹ. ٹے سے ٹیلی فون، ٹ ٹ ٹ. بچوں اب آپ لوگوں نے میرے ساتھ پڑھنا ہے. میں کہوں گی ٹے سے اور آپ نے کہنا ہے ٹیلی فون. ٹے سے، ٹے سے ٹیلی فون، ٹ ٹ ٹ. شاباش. اسی طرح آپ نے آگے والے بھی الفاظ میرے ساتھ ساتھ پڑھنے ہیں. ٹے سے ٹماٹر، ٹ ٹ ٹ. ٹے سے ٹماٹر، ٹ ٹ ٹ. ٹے سے ٹوپی، ٹ ٹ ٹ. ٹے سے ٹوپی، ٹ ٹ ٹ. تو پیارے بچوں، سب کو پتا ہے نا ٹوپی ہم کب پہنتے ہیں؟ سردیوں میں. جب زیادہ سردی ہو جاتی ہے تب ہم اپنی حفاظت کے لیے، سردی سے بچنے کے لیے ہم ٹوپی پہنتے ہیں. ٹے سے ٹافی، ٹ ٹ ٹ. ٹے سے ٹافی، ٹ ٹ ٹ. ٹے سے ٹیلی ویژن، ٹ ٹ ٹ. ٹے سے ٹیلی ویژن، ٹ ٹ ٹ. پیارے بچوں، ہم ٹی وی پہ کیا دیکھتے ہیں؟ کارٹون. کارٹون کس کس کو پسند ہے اور کون کون دیکھتا ہے ٹی وی پہ کارٹون؟ ٹے سے ٹوکری، ٹ ٹ ٹ. ٹے سے ٹوکری، ٹ ٹ ٹ. ہمارا اگلا الفاظ ہے سے. سے، س س س. سے، س س س. تو پیارے بچوں، اب میرے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے سے، س س س. سے، س س س. تو پیارے بچوں، اب دیکھتے ہیں ہم سے سے کون کون سی چیزیں بنتی ہیں، اور آپ نے میرے ساتھ ساتھ پڑھنا ہے. سے سے سمر. پیارے بچوں، سمر ہم کس کو کہتے ہیں؟ پھلوں کو. سے سے سمر، س س س. سے سے ثابت، س س س. سے سے ثابت، س س. سے سے ثابت، س س س. سے سے ثابت، س س س. تو پیارے بچوں، کوئی بھی چیز ہو گئی ہمارے پاس، پوری جو چیز ہو جس کو ہم نے کاٹا ہوا نہ ہو، تو وہ کیا کہلاتی ہے؟ ثابت. تو پیارے بچوں، آج کا ہمارا سبق یہیں پہ ختم ہوتا ہے. امید کرتی ہوں آپ کو مزہ آیا ہوگا پڑھنے میں. مجھے تو بہت مزہ آیا پڑھنے میں. تو کل پھر ہم ملیں گے نئے الفاظ کے ساتھ، نئی چیزوں کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. اپنا خیال رکھیے گا بہت سارا.